بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیسٹ جیل کلیکشن. سو فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے اور بالکل خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز، جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت ہی پیاری ایک ویڈیو لے کر آئی ہوں، جس میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کو کچھ بوٹس دکھیں گے اور کس میں آپ کو کچھ اسٹریپی سینڈلس جو آپ کی ہوتی ہیں وہ بھی دکھیں گی. کچھ بوٹس آپ کو ایسے دکھیں گے کہ آپ کو جس طرح کے آپ کے جو ونٹرس کے لیے بوٹس ہوتے ہیں آپ کو وہ ملیں گے، اور جس طرح کے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کہ میں نے بوٹس کا آپ کو بتایا تھا، یہ آپ بوٹس دیکھ سکتے ہیں. اور آگے جو آپ یہ دیکھ رہے ہیں، کچھ آپ کو اس ٹائپ کے بوٹس ملیں گے کہ آپ کے نیچے پینسل ہیلس ٹائپ کے کچھ آپ کی ہیلس ہوں گی، اور اوپر آپ کے مطلب کہ بوٹس ٹائپ کا ہی سارا مٹیریل یا کلیکشن ہوگی. ٹھیک ہے، تو پلیز گائز سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ کیپ لائکنگ اینڈ شیئرنگ مائی آل ویڈیوز ٹو مائی چینل ایز ویل. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے اور میری ساری ویڈیوز کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے. اس سے یہ ہوگا جو میری پاپولر اپلوڈس ہوں گی، جو میری لیٹسٹ اپلوڈس ہوں گی، وہ آپ تک جلد از جلدی بآسانی پہنچ جائیں گی، جس سے آپ لوگ دیکھیں گے کہ میری مطلب کہ آپ لوگ روز روز نیو نیو آئیڈیاز سے آگاہ ہوتے رہیں گے، اور آپ لوگ روز روز آئیڈیاز دیکھتے رہیں گے. اس طرح ہوگا کہ میری پاپولر اپلوڈز آپ تک جلدی جلد پہنچتی رہیں گی. تو آپ لوگ بیل آئکن کو ضرور پریس کر لیجیے. اینڈ گائز، کیپ سبسکرائبنگ مائی چینل، کیپ شیئرنگ مائی ویڈیوز مائی چینل ایز ویل، اینڈ کیپ سپورٹنگ می ایز یوژول. یو آر سپورٹنگ، تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ فار یور سپورٹ ایز ویل. اینڈ گائز، اف یو وانٹ ٹو سی اینی ادر ٹائپ آف یو نو دیٹ اینی ادر ٹائپ آف collection, so you can just tell me in the comment box that you want to see this or that. So inshallah, next time I'll bring the exact and the latest fashion for you as well. And please, please share this video with your friends and with your family members as well, and share this video with your with everyone as well. So just I'm saying that subscribe to my channel for morning updates, and keep sharing and keep liking my all videos on my channel as well, and keep supporting me as usual. You are supporting me, and thank you so much for your love and for your support as well. And take care of yourself and your family also. Apni family ka aur apna bahut khayal rakhiye guys. Aapko jaisa ki pata hai corona virus ki wajah se kitna kuch yahan pe ho raha hai, Pakistan mein bahut kuch ho raha hai, aur America mein to China mein chal raha hai, theek ho gaya lekin wahan pe ek aur ab pata hai hame سب آ چکا ہے. تو پلیز بس اپنے آپ کو بہت آپ لوگ مطلب کہ صاف ستھرے رہیں، روز نہائیں، اور اپنے آپ کی کیئر خود کریں آپ لوگ، اور لوگوں سے زیادہ ملیں نہیں، ہاتھ وغیرہ نہیں ملائیں، نہ ان سے گلے ملیں. بار بار گورنمنٹ آپ کو یہی کہہ رہی ہے، تو آپ پلیز اس بات پہ نوٹس لیں، اور اس بات پہ نوٹس ضرور کریں آپ لوگ کہ آپ کی بھلائی کے لیے وہ کہہ رہی ہے، آپ کی بھلائی کے لیے وہ کرفیو وغیرہ لگا رہی ہیں. سو میں صرف اتنا ہی کہوں گی کہ آپ اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی زبان میں رکھے. ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور فیملی. Hope to see you soon inshallah with my next video. Take care. Allah Hafiz guys. See you soon. Bye bye.